اسہ یت زندگی حفاظت کریں اس من مصیبت تو مسائل ست لڑت کھن اور سوچ جانباز تو سوچ سپہ سالار یم دنیا یس من مصیبت ست لڑان یس من مصیبت ست لڑت کھوان اور کامیاب گسان تو دنیا اندر تہ گژھہ سو شخص کامیاب تو آخرت اندر تہ گژھہ سو شخص کامیاب یم یہ پن زندگی صحیح طریقہ اندر استعمال کر وہ گو اگر کا انسان یمن مصیبت نش ثال تو دپہ خودکشی شاید ات علاج یہ سراسر غلط یہ سراسر غلط سوچ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ دیکھ رہے گڈ مارننگ کشمیر میں ہوں آپ کا میزبان منتظر مومن وانی علم چھ دولت انبیاء ژھرر کسی بنوی شاہ یہ چھ سزرچ تو پزرچ وت یہ درکار انسانوں اسی حوالے سے آج شمالی کشمیر کے کنزر علاقے کے سے منسلک تمام درسگاہوں میں زانو یہ طلب بچوں کے حوالے سے ایک پروگرام منعقد ہوا جس میں تعلیم کی اہمیت پر لبکشائی ہوئی تمام نوجوانوں نے سکالروں نے اور زندگی کے مختلف شعبوں سے منسلک لوگوں نے اپنی خیالات کا اظہار کر کے حرف آخر میں یہی کہا کہ تعلیم کی اہمیت اس دور میں انتہائی ضروری ہے اگر ہمیں ان برائیوں جو موجودہ برائیاں ہیں چاہے وہ خودکشی کا مسئلہ ہو چاہے ڈوری کا مسئلہ ہو یا دیگر جتنے بھی مسائل ہیں اس حوالے سے ہر ایک محترم نے اپنی رائے درج کی آئیے دیکھتے ہیں دینی تعلیم سے ہم سماجی برائی کو ختم کر سکتے ہیں جتنا زیادہ ہو سکے آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دے کیونکہ اس دینی تعلیم سے نہ کہ صرف یہ فائدہ ہے کہ وہ کل کو ایک عورت کی عزت کر پائیں گے بلکہ یہ بھی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کی قدر بھی کر پائیں گے اور خودکشی جیسی گناہ سے وہ باز آ جائیں گے وہ ایسا کرنے کے بارے میں سوچیں گے بھی نہیں اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں ممکنس سانی سوسائٹی اندر سانس کشمیر اندر تیتہ مصیبتوں نال وولمت یمن اندر بوڑ مصیبت ونکس سہ گئی خودکشی بچن اندر ونکس خودکشی ہند ذہن زن ابریامت معمولی مشکلات معمولی پریشانی وچت اہند ذہن گسان یا تہ پھٹون آبس پان یا تہ کھین زہر یا تہ تیتھ کانہہ معاملہ گسان یمن سۭتۍ کہ انسان چھ حسرت کھیوان مگر ون کیاہ کرو اس یمن حالاتن اندر یپر کنتھن چھ اس تتھ مصیبت سۭتۍ لڑان یس نہ اس ونکس پتمیو دویو وریو پیٹھ یلے چھ تراوان اللہ تعالیٰ ہن اس زندگی اسہ دژمٕژ اکھ نعمت یہ اس اکھ امانت مگر بدقسمتی اسہ تج نتھ امانتس رٲچھ کرن کہین تہ اللہ تعالیٰ سن کرو دعا کہ یمن پروگرامن ساز روزن بار بار گژھان بڑ مشکور چھ اس تمن فردن ہند یمن رچن پروگرامن ہند ساز کران چھ یقیناً تم قابل ستائش تو قابل مبارک اللہ تبار و تعالیٰ کرن تمن ہز کوشش قبول پن بارگاہ اندر ضرورت ونکس معاشرس یم چیز کرو دینی تصور پن جوانن من پید اس ونکان وچان معاشرک حالت کہ سوسائڈ کیس خودکشی ہند کیس سہ امت بے دینی ہند رخ کورمت اختیار امت دینش دورم کہ تمے سن جوان یا سان ماج بین ونکس سہ وت اختیار کران اس اسلام قطعی طور منع کرم علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمو ہوئی نہ زاگ میں پیدا بلند پروازی خراب کر گئی شاہیں کے بچوں صحبت زاگ حیا باقی نہرا زمانے کی آنکھ میں خدا کرے کہ تیری جوانی رہے بے داغ اس ام کس تناظرس من ونان کہ سانین بچن صحبت گس رتن محفلن من روزن رچن پروگرامن من روزن ام گس نا تمن شای زاگین بچن ستن اس علامہ اقبال صبو کاون ستن دزم صحبت زاگس یا ات سچک صحبت دزم کہ سان بچ گس نا غلط صحبت اختیار کرن کین یم سنس اندس کردارس پٹ اندس حیاس پٹ ام اندن مستقبلس پٹ اندس کریکٹرس پٹ کان اثر پے یم ستم سو وقت کرن اختیار اس اسلامن قطن چھ منع کرمت اگر اس پنس کشمیرس متعلق کت کرو یم کن یمن نونی حالن تو بچن متعلق کت کرو یمن چھ ژپر مصیبت بوڑ مصیبت چھ یہ کہ یم ساتن اہند خاطرہ سکول کالج یونیورسٹیز بند روز یم اس پتہ گرن اندر پرہن لیکھن یا کانہہ چیز کرہن غلط اتھن اندر گو موبائل فون
یا باقی یم کی آلات یمن ہند غلط استعمال گو سُت بنیو اخ بوڑ بار ریزن اخ بوڑ بار وجہ اخ کی اندن فطرتن اندر آئے نیگیٹو تبدیلی پچھلی بار ایک عورت نے خودکشی کی تھی اس نے اپنے آپ کو جلایا تھا اسی ڈاوری سسٹم کی وجہ سے ایسے بھی بہت سارے کیسز ہیں اس ڈاوری سسٹم کے اوپر کی جو ایک لڑکا ہے ایک لڑکی گھر چھوڑ کے آتی ہے اپنے سسرال جاتی ہے اس کے بعد ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اس دہیج کو لے کے جبکہ اس کی اس لڑکے کی خود کی گھر میں بہن ہوتی ہے لیکن یہ وہی سوچ سکتا ہے وہی سمجھ سکتا ہے جو ایک دیندار ہوگا تو لہٰذا آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرے اور بہترین انسان بنائے اسی سے انسان اس کی اصل پہچان اور اس کی آخرت بھی بنے گی اور دنیا بھی بنے گی قوم بیدار کرنے خاطر انسان پان بیدار گسن اور انسان ہک تیل بیدار گست یل تمس صحیح علم آس یل تمس صحیح کردار آس یل تمس صحیح سہ ماحول آس تو یمن پروگرام ہن سٹھا ضرورت یم پروگرام گز بار بار کرنے ان تاکہ یم سی نو نحال گسان ات علمس متعارف یم گسان پنس دینس متعارف یمن میل ہے سو علم یمن میل ہے سو ہنر یمن میل ہے سو روشنی اس رہنمائی کرے یا دنیا اندر تہ تو آخرت خاطر تہ